إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے شرافت صداقت دیانت ہے موتی شرافت صداقت دیانت ہے موتی یہ موتی ہمیشہ لٹاتا ہے قرآن شرافت صداقت دیانت ہے موتی یہ موتی ہمیشہ لٹاتا ہے قرآن جہالت کا نقشہ مٹا کر دلوں سے ہدایت کا رستہ چلاتا ہے قرآن قاری صاحب آئے پیغام ربانی ہم تک پہنچا کر رخصت ہوئے اور آغازی اجلاس معاشرہ بھی کر کے رخصت ہوئے آئیے یہ کیسے ممکن ہے کہ محب کی بات کی جائے اور محبوب کی بات نہ کی جائے دوستو وحدہ اللہ شریک کے بعد اگر کوئی ذات تعریف کے لائق ہے تو فقط اور فقط آقا مدنی تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ ہے تو کیوں نہ ہو جہاں جبریل امین کے پر چل رہے ہیں اس سے کہیں دور جانے والے محبوب رب المشارق و مغارب سرور کونین تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نظران و عقیدت پیش کرنے کے لیے ہم ایک ایسے طالب علم کو آواز دینے جا رہے ہیں جس کے لیے میں صرف یہی کہوں گا کہ نہ میں کا ذکر نہ پینے کی بات کرتے ہیں نہ میں کا ذکر نہ پینے کی بات کرتے ہیں ہم اہل دل ہیں ہم اہل دل ہیں مدینے کی بات کرتے ہیں اور ابھی نہ چھیڑ سبا ابھی نہ چھیڑ سبا سنبل و گلاب کی بات ابھی تو نبی کے پسینے کی بات کرتے ہیں آئیے میں آواز دوں اس وقت بہت ہی معصوم سا بچہ جو طالب علمی کے دور میں چل رہا ہے ہم سب کا چہیتا ہمارے علاقے کا بہت ہی پیارا کلام پڑھتا ہے موصوم محمد عبدالحسیب سلم ہوں ہے میں آواز دوں گا کہ وہ آئیں اپنا کلام پیش کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم حضرات ہمارے ڈائس پر بہت سے علماء کرام شعراء اعظام تشریف فرما ہیں میں ان سب کی دعائیں چاہتا ہوں اور بلا کسی تمہید کے چار مصرے ان سب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں امید اعمال کر دشمن جو بھی آیا ہے امید اعمال کر دشمن جو بھی آیا ہے امید اعمال کر امید اعمال کر دشمن جو بھی آیا ہے اس کو شہ بتانے اس کو شہ بتانے سینے سے لگایا ہے اس کو شہ بتانے سینے سے لگایا ہے بہت خوب یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے عنایت کہ جبریل امین آئے اور بولے محبت
محبت سے جبریل امی آئے اور بول محبت سے جبریل امی آئے اور بول محبت سے اے شاہ امم چلیے کیا بات ہے بہت اچھے نے بلایا سبحان اللہ اے شاہ امم چلیے مولا نے بلایا بہت بہت اچھے امید اعمال کر دشمن بھی جو آیا ہے آئیے دوستو نعت پاک کا مصرع سماعت فرمائیں اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت نظامت فرما رہے ہمارے حضرت مولانا محمد ضیاء الدین صاحب شیوپوری میں ان کی دعائیں چاہتا ہوں اور جتنے بھی علماء کرام بیٹھے ہیں میں ان سب کے حوالے سے پڑھتا ہوں اور بطور خاص ملاحظہ فرمائیں عنایت کہ جب لوگ خدا کو بھول گئے آپس میں سر ٹکرانے لگے جب لوگ خدا کو بھول گئے آپس میں سر ٹکرانے لگے جب خون خرابہ حد سے بڑھا انسان بہت گھبرانے لگے جب لوگ خدا کو بھول گئے آپس میں سر ٹکرانے لگے جب خون خرابہ حد سے بڑھا انسان بہت گھبرانے لگے ایسے میں خدا کو پیار آیا ایسے میں خدا کو پیار آیا بندوں پہ کیا احسان نبی جی آ گئے نبی جی آ گئے اور بند سماعت فرمائے کہ اب سوکھے شجر لہرائیں گے کیا ہر سمت بہاری آئے گی اب سوکھے شجر لہرائیں گے ہر سمت بہاری آئے گی سب دور قحط ہو جائیں گے اب سوکھی فصلیں لہرائیں گی سب دور قحط ہو جائیں گے سوکھی فصلیں لہرائیں گی باغوں میں پپیہا بولے گا باغوں میں پپیہا بولے گا بلبل بھی نغمے گائے گی باغوں میں پپیہا بولے گا بلبل بھی نغمے گائے گی ہر پھول سے خوشبو پھوٹے گی اب کلیاں بھی مسکائیں گی اب پھول سے خوشبو پھوٹے گی اب کلیاں بھی مسکائیں گی کیا جن و بشر کیا حور و ملک کیا جن و بشر کیا حور و ملک کیا جن و بشر کیا حور و ملک سب کرنے لگے اعلان نبی جی آ گئے نبی جی آ گئے نبی جی آ گئے اور دوسرا بند بھی سماعت فرمائیں کہ دل ٹوٹے ہوئے جڑ جائیں گے سب پیار کے نغمے گائیں گے دل ٹوٹے ہوئے جڑ جائیں گے سب پیار کے نغمے گائیں گے سب در سے محبت پائیں گے دشمن بھی گلے مل جائیں گے سب در سے محبت پائیں گے دشمن بھی گلے مل جائیں گے کالے گورے
ادنا آلہ کالے گور ادنا آلہ سب شیر و شکر گو جائیں گے کالے گور ادنا آلہ سب شیر و شکر ہو جائیں گے اب سب کا نصیبا چمکے گا سب قسمت پر اتراائیں گے اب سب کا نصیبا چمکے گا سب قسمت پر اتراائیں گے اب دین کا گلشن میں کہے گا ماشاءاللہ اب دین کا گلشن میں کہے گا اب اترے گا قرآن نبی جی آ گئے نبی جی آ گئے بہت جی آ گئے نبی جی آ گئے ماشاءاللہ اور آخری بندی سماعت فرمائیں کہ جس گھر میں بیٹی پیدا ہو اس گھر میں خیر و برکت ہے جس گھر میں بیٹی پیدا ہو اس گھر میں خدا کی رحمت ہے تم بیٹی کو پالو پوسو یہ بھی تو نبی کی سنت ہے تم بیٹی کو پالو پوسو یہ بھی تو نبی کی سنت ہے اور بیٹی جو اگر ماں بن جائے تو قدموں کے نیچے جنت ہے تم بیٹی کو پالو پوسو یہ بھی تو نبی کی سنت ہے بیٹی جو اگر ماں بن جائے تو قدموں کے نیچے جنت ہے ماں باپ کو جنت لے جائے یہ بھی تو خدا کی رحمت ہے ماں باپ کو جنت لے جائے یہ بھی تو خدا کی رحمت ہے بیٹی بھی خدا کی نعمت ہے بیٹی بھی خدا کی نعمت ہے یہ ہونے لگا اعلان کیا نبی جی آ گئے نبی جی آ گئے نبی جی آ گئے نبی جی آ گئے السلام علیکم